میری سجائی یہی ہے اس میں انشاءاللہ جیسے کہ قبلہ امام صاحب نے فرمایا ہے کہ ہمارے بڑے اچھے چند ساتھی یہاں تشریف فرما ہوں گے, خطاب بھی ہوگا, نعتیں بھی ہوگی, معلومات بھی ملے گی, سوال بھی ملے گا, سب کا اللہ عطا فرمائیں گے. تو ہمارے بہنوں کا, بھائیوں کا, بچوں کا یہاں آنا اللہ قبول و منظور فرمائے, اور جو جو بھی اس میں حصہ لیتے ہیں, آتے ہیں, تشریف لاتے ہیں, اللہ انہیں اس کا بدلہ دونوں جہانوں میں عطا فرمائے, اور اللہ دیں گے انشاءاللہ. اللہ کسی کا کوئی نیکی, کوئی اچھا کام ضائع نہیں فرماتے, الحمدللہ. حسن قریشی صاحب تشریف فرمائے, اچھی سونی تلاوت بھی فرماتے ہیں, اور انہیں ماشاءاللہ یہ شوق بھی ہے کہ میں آپ سے قرآن بنوں. دعا فرمائیں کہ اللہ اس میں ان کی مدد فرمائے. یہ بڑی بات ہوتی ہے کہ انسان کو ایک بعد میں جو عمر ہو 40-45 کے بعد بھی اگر انسان کو یہ سوچے پیدا ہوں کہ میں یہ کام کروں تو بڑی بہادری ہوتی ہے, اور پھر یہ انکرجمنٹ بھی ہوتی ہے دوسرے بہن بھائیوں کے لیے کہ اگر کوئی ایک آدمی کام کر سکتا ہے تو کوئی بھی اس کے لیے اپنے آپ کو پیش کر سکتا ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ آج ہماری اس خوبصورت محفل کا آغاز ان کی تلاوت قرآن پاک سے کیا جائے. حسن قریشی صاحب تشریف لائیں اور 3-4 منٹ کے لیے آ کر یہاں تلاوت ماشاءاللہ. نعرہِ تکبیر, اللہ اکبر, نعرہِ رسالت, یا رسول اللہ, نعرہِ حیدری, نعرہِ غوثیہ, یا غوثیہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشية يقولون إنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعسى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى ف
فقال انا ربكم الاعلى فاخذه الله نكال الاخره والاولى ان في ذلك لعبره لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء